औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ वन से इफ्तार की खुसूसी नशरियात बरकते रमजान के साथ आपका मेजबान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पाकिस्तान में है 22 रमजान मुबारक, यानी 22वें रोजे की हम इफ्तार करेंगे। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई अपने 23 रोजे की तरफ बढ़ेंगे। आज की रात भी पाकिस्तान में होगी ताक रात, और इस हवाले से मेरी ट्रांसमिशन भी और तमाम ट्रांसमिशन इंशाअल्लाह ताला खुसूसी नशरियात होंगी। तो आज भी आपके लिए इफ्तार के इस बाबकर ट्रांसमिशन में सेगमेंट्स वही हैं जो रोजाना होते हैं, लेकिन गुफ्तगू नहीं है, मौज़ूआत नए हैं और उलमाए कराम का माहौल और उनके जुमले और उनके मौज़ूआत नए होंगे। एक बार फिर इस नियत, इस इरादे और इस यकीन के साथ आपके सामने ये बाबकर ट्रांसमिशन पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं कि आप घर बैठकर इस नशरियात के जरिए माह रमजान मुबारक का हकीकी लुत्फ हासिल कर सकें। आओ बात करें में आज हमारे जो मौजू है वो है औलाद और दौर हाजिर। इस मौजू पे गुफ्तगू करेंगे और टेलीफोन लाइन्स हमारी खुली रहती हैं। आप भी बात कर सकते हैं, हम आपसे बात करेंगे, आप हमसे बात करेंगे। मौजू होगा औलाद और दौर हाजिर, यानी इस दौर में औलाद को या औलाद की तरबियत को कितनी अहमियत हासिल है। एहतियात लाजिम है में रोजाना की तरह हकीम शाह नजीर हमारे साथ होंगे जो हमें मुख्तलिफ बीमारियों से बचाने के लिए, बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर बताएंगे। एक नेकी में डाविड्स 78 ये हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो खिदमत खल्क कर रही है। इनसे गुफ्तगू करेंगे, इनके रिप्रेजेंटेटिव से, और ये करशी के मेहमान होंगे। बज़्म इल्म व अक़ीदत में अल्लामा मुज़फ़्फ़र शाह साहब के साथ हम गुफ्तगू करेंगे फ़हम कुरान पर। आज बहुत अहम गुफ्तगू होगी। इफ्तार मजेदार में हमारे शेफ मेराज तशरीफ लाते हैं। आज वो बनाएंगे जामे शीरी क्रीमी फ्रूट सलाद और डेट शेक, क्रीमी डेट शेक खजूर का। बरकत इफ्तार में मुनाजात और दुआ होगी, जबकि दर्स तरावी देंगे रोजाना की तरह अल्लामा निसार उजागर साहब। आज 22वीं तरावी का दर्स देंगे। आज जिस बात पर मैं इब्तिदा में गुफ्तगू करना चाहता हूं वो है फन नातखानी। हमने अलहाज से फसीउद्दीन सोहवर्दी साहब से 2 रोज कबल गुफ्तगू की स्काइप पर, चूंकि वो घर पर हैं आजकल, आराम कर रहे हैं, लेकिन तमाम टीवी चैनल्स पर वो स्काइप के जरिए गुफ्तगू करते नजर आते हैं। कलाम भी उन्होंने सुना है, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। फन नातखानी दरअसल इसको समझने की जरूरत है कि सनाखानी जो है वो तो हर मुसलमान करता है। कोई भी मुसलमान ऐसा नहीं है जो ये कहे कि मैं हुजूर की नात नहीं पढ़ता। जब आप कुरान पढ़ते हैं तो आप समझ लें हुजूर की नात पढ़ते हैं। और वो इस तरह से है कि कुरान की एक आयत है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ये नात ही तो है। आप कुरान की आयत पढ़ते हैं वरफ़अना लका ज़िक्रक, ये नात ही तो है। आप जितने भी कुरान की वो आयत पढ़ते हैं जिसमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तौसीफ बयान की गई है, उनका जिक्र किया गया है, यही नात है। और कोई शख्स ये नहीं कह सकता, कोई मोमिन ये नहीं कह सकता, कोई मुसलमान ये नहीं कह सकता, कोई कलमा पढ़ने वाला ये नहीं कह सकता कि मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं करता हूँ, माअज़ल्लाह। लिहाजा हर शख्स नात ख़्वाह है, हर शख्स तारीफ मुस्तफ़ा बयान कर रहा है, बल्कि कायनात का जर्रा जर्रा तारीफ मुस्तफ़ा बयान कर रहा है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए महबूब अगर मैं आपको पैदा न फरमाता तो ये कायनात ही तख्लीक न करता। गोया ये कायनात जो तख्लीक की गई है ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीलाद का, उनकी विलादत का, उनकी बेसत का, उनका दुनिया में आने का सदका है। अगर हुजूर इस दुनिया में ना आते तो रब फरमाता है फिर मैं ये कायनात ही ना बनाता। इस कायनात को मैंने इसलिए बनाया कि महबूब मैं आपसे अकीदत, मोहब्बत, प्यार करता हूँ और मैंने आपको इस दुनिया में भेजा और आपके लिए कायनात बनाई ताकि आप मेरी वहदानियत का ऐलान करें और लोगों को मेरी तरफ राग़िब करें। अब फन नातखानी जो है वो है नात को खूबसूरत अंदाज में पढ़ना। अब इसके बड़े शोबे हैं। लिखने वाला मंजूम जो नात शरीफ लिखते हैं वो भी एक फन है। फिर नात शरीफ की तर्ज बनाना, उसको सिखाना, उसके उस्ताद हैं, ये भी एक फन है। फिर नात शरीफ को पढ़ना, ये भी एक फन है। और अब तो नातिया मुकाबले होते हैं जिसमें असातिज़ा होते हैं, जजेस होते हैं जो गलतियां निकालते हैं तलफ़्फ़ुज़ की, तर्ज की, लय की, पिच की। तो नात ख़्वानी अब एक फन की हैसियत इख्तियार कर गई है। तो मेरा ये कहना है कि आप अपने घर में भी दुरूद व सलाम पढ़ा करें, अपने घर में भी नात ख़्वानी करवाया करें, अपने घर में बच्चों को, बच्चियों को इस तरफ राग़िब करें, क्योंकि नात ख़्वानी और दुरूद व सलाम जो है उनकी आवाज़ें जब आपके घरों से आएंगी तो फिर नाच गानों की आवाज़ें बंद हो जाएंगी। यानी अगर आप चाहते हैं कि नाच बंद हो जाए तो
پھر گھر میں نعت کو لے آئیں. اگر آپ چاہتے ہیں فلمیں، ڈرامے، اچھل کود، میوزک اس کی آواز نہ آئے تو پھر گھر میں ہفتے میں ایک بار نعت خوانی اور درود و سلام ضرور رکھا کریں اور بچیوں کو سکھایا کریں. اور جو سینئر شناخواں ہیں ان کو دکھایا کریں، سنایا کریں تاکہ ان میں شوق پیدا ہو. اور گھر میں خانہ کعبہ ہے یا مدینہ منورہ ہے یا نجف اشرف ہے یا کربلا ہے، ان کے چینلز بھی چلتے ہیں، اس کے پیچھے تلاوت بھی چل رہی ہوتی ہے. تو آپ جو ہے تلاوت قرآن پاک اور احادیث جو وہاں پر اس کی آواز آ رہی ہوتی ہے مدینہ منورہ کے فوٹیجز کے پیچھے، اس کو گھر پہ جو ہے وہ جاری و ساری رکھا کریں. اس سے گھر میں برکت بھی ہوتی ہے اور بچوں کو شوق پیدا ہوتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو ہے ان کا تذکرہ ہو رہا ہے یا قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی ہے. اور اگر وہ سنتے رہیں گے تو ان میں بھی شوق ہوگا، تلاوت کا شوق ہوگا، نعت خوانی کا شوق ہوگا، درود و سلام کا شوق ہوگا. پھر یہ جب شوق بڑھتا ہے تو پھر دل چاہتا ہے کہ درس کی طرف جائیں اور درس سے آگے پھر شوق ہوتا ہے کہ میں مقرر بنوں، پھر مدرس بنوں. تو یہ جب آپ ایک ایسا گھر کا ماحول بنا دیں گے کہ دین اور دنیا ساتھ ساتھ چلے تو پھر آپ کے گھر میں حیا اور پردہ داری بھی ہوگی اور جو جدید دور کے تقاضے ہیں بچے اور بچیاں اس پر بھی پورا اتریں گے. اگر آپ ایک طرف کر دیں گے تو دنیا داری جو ہے وہ بہت ہی بری چیز ہے. شیطان کا حملہ بہت تیز ہوتا ہے، بہت رفتار سے ہوتا ہے، تیز رفتاری سے ہوتا ہے. وہ پھر جب شکنجے میں لے لیتا ہے تو دین سے دور کر دیتا ہے. تو میری تمام بڑوں سے، والدین سے گزارش ہے کہ گھر کے ماحول کو ایسا بنائیں کہ اس میں دین داری کا رنگ نمایاں نظر آئے. چلتے ہیں بریک کی جانب، واپس لوٹیں گے. ہمارے ساتھ آج 2 ایکسٹرا شناخواں ہیں جو ہمارے اس بزم میں آئیں گے، کلام پیش کریں گے اور ان سے کلام بھی سنیں گے. ساتھ ساتھ آؤ بات کریں. پھر ہمارے ساتھ ہمارے ایک مہمان ٹیلی فون لائن پر ہوں گے. آگے چل کر احتیاط لازم ہے اور اس طرح سے ہمارا سلسلہ چلے گا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد. خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں برکت رمضان نیوز 1 سے براہ راست. اور گفتگو میں نے کی تھی فن نعت خوانی کے حوالے سے اور ترغیب یہی ہے کہ اپنے گھروں میں بچوں اور بچیوں کو نعت خوانی کی، قرات کی اور گفتگو یعنی تقریر کی جو ہے وہ پریکٹس کرواتے رہنا چاہیے. اس سے گھر کا ماحول بھی بہتر رہتا ہے اور بچوں کو دینداری کی طرف راغب کرنے میں مدد ملے گی. تو میرے ساتھ کمسن شناخواں ہیں قاسم حسن، ان سے کلام بھی سنتے ہیں. اس کے بعد انشاءاللہ آؤ بات کریں اور باقی سیگمنٹ چلاتے ہیں. جی یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد. ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، کی شب عذرا خدا نے وہ پذیرائی کہ بس. یا محمد ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا، ایک پل میں مصطفیٰ کو اپنے گھر بلوا لیا، اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی کہ بس. یا محمد گنتے گنتے تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں، گنتے گنتے تھک گئی
تاروں کی نازک انگلیاں مصطفیٰ کے ہے زمین پر اتنے شہدائی کہ بس یا محمد میں نے جلتی دھوپ میں جب چھیڑ دی نعت رسول، میں نے جلتی دھوپ میں جب چھیڑ دی نعت رسول، رحمتوں کی ہر طرف ایسی گھٹا چھائی کہ بس یا محمد، اور دیکھ ابھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے، دیکھ خوش آمدید، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں نیوز ون سے براہ راست برکت رمضان نشریات کے ساتھ، اور بریکنگ نیوز کی وجہ سے دوران ذرا طویل ہو گیا، تو وقفے سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے فن نعت خوانی کے حوالے سے، اور سیگمنٹ ہمارا ہونا تھا آؤ بات کریں، انشاءاللہ اولاد کی تربیت اور دور حاضر کے موضوع پہ کل گفتگو کریں گے۔ کچھ بات ہم کر لیتے ہیں اسی حوالے سے کہ گھر کے ماحول میں اگر ہم درود و سلام کے نذرانے اور فن نعت خوانی کو اگر ہم درس کو جو ہے وہ شامل کر لیں، تو جس بہرا روی کا شکار اس وقت یا معاشرتی برائیوں کا شکار اس وقت ہم یا ہمارے گھر والے ہیں، اس سے ہم نجات پا سکتے ہیں۔ ایک بہت ہی اہم نقطہ اس میں یہ ہے کہ بڑوں کو اس بات کا خیال رکھنا پڑے گا کہ وہ اس سلسلے میں کیا اپنا نظریہ رکھتے ہیں، اپنی فکر رکھتے ہیں، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ بظاہر بات تو سارے بڑے جو ہے وہ یہی کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو دین کی طرف راغب کرنا چاہتے ہیں، لیکن اگر ماں خود اور والد صاحب خود گھر میں فلمیں دیکھ رہے ہوں یا بھارتی چینلز کے ڈرامے دیکھ رہے ہوں، تو جو بات کہی جا رہی ہے بچے اس کا اثر نہیں لیتے۔ اور اب ٹیلی ویژن سے چونکہ بات نکل کر انٹرنیٹ پہ آ گئی ہے، گھر میں اگر 5 افراد ہیں تو سب کے پاس موبائل فون ہے یا آئی پیڈ ہے یا ٹیب ہے، تو اس کے ذریعے بھی وہ خود ہی جو ہے وہ انٹرنیٹ کے کنیکشنز کے ذریعے ان چینلز تک ان کی رسائی ہو جاتی ہے بچوں تک، جو شاید ہم ٹی وی بند کر دیں تو ان کی رسائی نہ ہو، لیکن چونکہ اب ڈائریکٹ ڈائلنگ ہو گئی ہے اور یہ ساری غلطیاں ہماری اپنی ہیں، ہم خود پہلے لڑ رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے سے کہ اگر اس کے بچے کے پاس اس طرح کا موبائل ہے تو میرے بچے کے پاس بھی ہونا چاہیے، اور جب ہم وہ موبائل دلا دیتے ہیں پھر ہم سر پکڑ کے روتے ہیں کہ سارا دن موبائل میں بیٹھا رہتا ہے۔ تو دلایا تو ہم نے، نہ بچے کے پاس پیسے تھے نہ اس کے پاس استطاعت تھی کہ وہ جا کر مارکیٹ سے خود خریدے، تو دلوایا بھی ہم نے، خرچ بھی ہم نے کیا۔ اب جب اس نے اس کا استعمال اس طرح کا شروع کر دیا تو ہم شکایت کر رہے ہیں کہ وہ اس طرح کے ٹی وی چینلز کیوں دیکھ رہا ہے، اس طرح کے ویڈیوز کیوں دیکھ رہا ہے۔ تو ایک پلان ہے اصل میں، گھر کے ماحول کو ٹھیک رکھنا ایک پلان ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن گھروں میں اس طرح کے ڈرامے چل رہے ہوں، اس طرح کی سٹوریز پر مبنی فلمیں چل رہی ہوں جس میں خواتین آپس میں لڑ رہی ہوں، مرد آپس میں لڑ رہے ہوں، تو وہ اس کا اثر گھر والے بھی لیتے ہیں، بچے بھی لیتے ہیں، چڑچڑاپن، گالم گلوچ اور شک کرنا ایک دوسرے پر، اور یہ ساری چیزیں جو فلموں اور ڈراموں کے کلچر سے سیکھی جاتی ہیں وہ ہمارے گھر کے کلچر میں بھی شامل ہو جاتی ہیں۔ میں یہاں پہ یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں بعض اوقات وہ کچھ ڈراموں میں دکھایا جاتا ہے جو ہمارے کلچر کا حصہ نہیں ہے۔ ایک وقت ہوتا تھا جب سے پی ٹی وی ہوا کرتا تھا تو اس کا ڈرامہ لکھنے والے جو ہے وہ اس بات پر غور کرتے تھے کہ میں وہ کچھ لکھوں جو کہ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، پروڈیوسر اور ڈائریکٹر یہ چاہتا تھا میں وہ کچھ دکھاؤں جو ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، لیکن اس وقت جو ہمارے معاشرے میں نہیں ہو رہا اسے ہم دکھا رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ جو کچھ دکھایا جا رہا ہے ایسا گھر یا گھر کا ماحول ہو جائے، ایسا معاشرہ یا معاشرے کا ماحول ہو جائے، تو امپوز کر رہے ہیں ہم ایسا کلچر جو کلچر ہمارے ہاں نہیں ہے۔ ایک وقت تھا کہ پتنگ بازی جو ہے اس کو کلچر کہا جاتا تھا، جو کہ کبھی ہمارا کلچر نہیں رہا، اور پھر جب اس پہ پابندی لگی تو ایک طبقہ اٹھ گیا کہ پابندی کیوں لگی، پھر میڈیا کو استعمال کیا گیا، اور پھر ڈراموں میں پتنگ بازی دکھائی گئی، فلموں میں پتنگ بازی دکھائی گئی، پھر پتنگ پہ گانے ریکارڈ کروائے گئے، نغمے بنائے گئے،
और फिर पतंग को मार्केटिंग करने के लिए पतंग मेले सजाए गए, लेकिन जब डोर जिसके गले पे फिरती है और वो मरता है उसका बच्चा, तो पता चलता है कि कितना खतरनाक है। लोगों को फिर एजुकेट किया गया और बहुत मुश्किल से समझाया गया कि पतंगबाजी हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है, ये जानलेवा एक खेल है। और मैं चूंकि लाहौर में भी रहा हूं, तो मैंने वहां ये देखा है कि जब पतंगबाजी के मेले वगैरह होते हैं तो पतंगबाजी के साथ साथ दीगर खुराफात उसमें शामिल हो गए, यानी सिर्फ पतंगबाजी नहीं होती थी, फिर नाच गाना भी होता था, फिर बारबेक्यू भी होता था, फिर माशरती बुराइयां भी होती थी, फिर ढोल धमाके भी होते थे। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि अगर हम माह रमजान मुबारक को ही अपनी प्रैक्टिस का जरिया बना ले कि रमजान में हमारे घर का माहौल ऐसा होना चाहिए, तो फिर वो सारा साल वैसा ही रहेगा। अगर हम अपने घर के माहौल को ठीक नहीं रखेंगे तो इसका असर हमारी शख्सियत पे पड़ेगा। जब एक बेहतरीन माहौल वाले घर के अफराद घर से बाहर निकल के माशरे में दीगर अफराद से बात करते हैं तो उनके बात करने का अंदाज दूसरा होता है, उनका मामला फहमी का मामला दूसरा होता है। और अगर घर के बिगड़े हुए माहौल से कोई शख्स घर से बाहर निकलेगा तो उसके इखलाक और किरदार ये बता देंगे कि इसके घर का माहौल कैसा है। कोई आपके घर में आए, उसे पता चल जाना चाहिए कि मैं किसके घर में आया। आपके घर की खुशबू को देखकर, उसकी सफाई को देखकर, उस घर में आने वाली आवाजों को देखकर, इस्तेकबाल के तरीके और वापस गाड़ी तक छोड़ने के तरीके और इस कल्चर और सकाफत और अदब व आदाब से पता चल जाए कि घर का माहौल कैसा है। चलते हैं ब्रेक की जानिब, वापस लौटेंगे तो हमारे साथ होंगे हकीम शाह नजीर। सेगमेंट होगा एहतियात लाजिम है। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद।